پیکرے دل ربا بن کے آیا روح عرض و سما بن کے آیا سب رسول خدا بن کے آئے خدا بن کے آیا سب رسول خدا بن کے آئے وہ حبیب خدا بن کے آیا حضرت حضرت آمینہ کا بلایا وہ حلیمہ کی آنکھوں بتارا وہ شکستہ دلوں کا سہارا بے قصوں کی دعا سب رسول خدا بن کے آئے وہ حبیب خدا بن کے آیا اور دست قدرت نے ایسا سبحان اللہ جس کا پایا کسی نے نہ پایا جس کا پایا کسی نے نہ پایا وہ خدا کی رضا بن کے آیا اور تاجداروں نے دی ہے سلامی تاجداروں نے دی ہے سلامی بادشاہوں کی ہے غلامی بے مثال اس کا اس میں گرامی بے مثال اس کا اس میں گرامی مصطفیٰ مجتبیٰ بن کے آیا سب رسول خدا بن کے آئے وہ حبیب خدا بن اور وہ نبی رحمت العالمین جو بھی ہے اس کے زیر نبی ہے وہ نبی رحمت ایسا غم خوار دیکھا نہیں ہے جیسا خیر الورا بن کے آیا
سب رسول خدا بن کے آئے وہ حبیب خدا بن کے آیا